वेलकम बैक। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और इंडोनेशिया के सदर ने ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तफाक किया। मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, आज की बातचीत इंतहाई मुस्बत और तामीरी रही। पाकिस्तानी डॉक्टर्स, मेडिकल प्रोफेसर्स और माहिरीन को इंडोनेशिया भेजने पर इत्तफाक हुआ। इंडोनेशियन सदर ने कहा, JF-17 तैयारों की सलामी मेरे लिए एजाज़ है। मुख्तलिफ शोबों में ताउन के हवाले से मुआहिदों और MOUs का तबादला किया। Have been extremely productive. We have decided to promote our bilateral trade interact in the field of medical health, education, vocational training. We would be very happy to send Pakistani doctors, dentists, medical professors and other related experts to Indonesia. We have had very productive meetings. We have achieved many agreements on various fields of a very vast need of doctors and dentists. Your assistance will be very strategic and critical for us. We are coordinating our foreign policy because we have common. पाकिस्तान और इंडोनेशिया के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन के मुआहिदों और मफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत की तकरीब हुई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और इंडोनेशिया के सदर शरीक थे। तकरीब में पाकिस्तान और इंडोनेशिया के दरमियान आला तालीम के शोबों में ताउन का मुआहिदा किया गया। पाकिस्तानी तलबा को आला तालीम के लिए इंडोनेशियन एज स्कॉलरशिप प्रोग्राम का मुआहिदा भी हुआ। दोनों मुल्कों के दरमियान छोटे और दरमियाने कारोबार की तरक्की के लिए ताउन की मफाहमती याददाश्त का तबादला हुआ। मनशियात स्मगलिंग की रोकथाम, हलाल तिजारत और सर्टिफिकेशन के लिए मफाहमती याददाश्त की दस्तावेज का भी तबादला हुआ। पाक बहरिया आज का यादगार दिन हंगू डे के तौर पर मना रही है। आज के दिन चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा, 9 दिसंबर 1971 को हंगूर के हमले ने जांबाजी और दिलेरी की दरख्शंदा तारीख रकम की, जो आज तक दुश्मन के जहन पर नक्श है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का कहना था, 1971 में भी पाक बहरिया दुश्मन के लिए समंदर में सीसा पिलाई दीवार थी और आज भी ये मुल्क की बहरी सरहदों पर आहनी फसील है। ये दिन बावर करवाता है कि पाकिस्तान अमन का ख्वाहां है, मगर अपनी खुद मुख्तारी और दिफाए वतन के लिए आज़्म महकम रखता है। पाक बहरिया के सरबराह एडमिरल नवीद अशरफ ने कहा, 8 जदीद हंगूर क्लास आबदोज़ें अनकरीब पाक बहरिया में शामिल हो रही हैं। पाक बहरिया अपने शानदार माजी की तरह आज भी हर महाज पर दुश्मन के दांत खट्टे करने की हमा वक्त सलाहियत रखता है। पाक बहरिया ने हंगूर डे पर खुसूसी दस्तावेजी फिल्म हदफ जारी कर दी। फिल्म आबदोज़ हंगूर के कमांडिंग ऑफिसर रिटायर्ड वाइस एडमिरल अहमद तस्नीम की वॉर डायरी पर मबनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शूट वेपन अवेयर सर। इस्लामाबाद बल्दियाती इलेक्शन के लिए पोलिंग 15 फरवरी 2026 को होगी। इलेक्शन कमीशन ने बल्दियाती इंतखाबात का शेड्यूल जारी कर दिया। शेड्यूल के मुताबिक इलेक्शन के लिए कागजात नामजदगी जमा कराने की तारीख 22 से 27 दिसंबर है। उम्मीदवारों के नाम 29 दिसंबर को शाया किए जाएंगे। स्क्रूटनी 30 दिसंबर से 3 जनवरी तक होगी। रिटर्निंग अफसरान के फैसलों के खिलाफ अपीलें 5 से 8 जनवरी तक दायर होंगी। अपीलों के फैसले 9 से 13 जनवरी तक किए जाएंगे, जिसके बाद उम्मीदवारों की नजरसानी शुदा फहरिस्त 14 जनवरी को जारी होगी। कागजात नामजदगी वापस लेने की आखिरी तारीख 15 जनवरी मुकर्रर की गई है। इंतखाबी निशानात की अलॉटमेंट 16 जनवरी को होगी। नताइज का अमल 16 से 29 फरवरी तक मुकम्मल होगा। IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने पाकिस्तान के लिए 1.2 अरब डॉलर की मंजूरी दे दी। मौसमियाती तब्दीलियों से मुताल्लिक़ RSF प्रोग्राम भी दिया गया। एलामिया जारी कर दिया गया। बोर्ड का कहना है, पाकिस्तान ने सैलाब के बावजूद IMF प्रोग्राम पर सख्ती से अमल दरामद किया। पाकिस्तान की माशी सिमत दुरुस्त है। IMF ने हुकूमत की मौशी इस्लाहात और इक़दामात के मौसर नफाज की वजह से जारी प्रोग्राम के तहत माली इजरा किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, पाकिस्तान की मौशी तरक्की की राह हमवार करने में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की मुआवनत का कलीदी किरदार है। वज़ीर-ए-आज़म ने आलमी मालियाती फ़ंड ने पाकिस्तान में मौशी इस्लाहात और इक़दामात के मौसर नफाज पर इजहार इत्मीनान किया, जो वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब और उनकी टीम की मेहनत का मुँह बोलता सबूत है। डिफ़ॉल्ट के दहाने से मुल्क को इस्तेहकाम और तरक्की की समत में गामज़द करना एक कठिन मरहला था। हमने इस सियासत की कुर्बानी दी और कौम ने मौशी मुश्किलात बर्दाश्त करके नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया।
پاکستان کی معاشی اصلاحات اور ڈیجیٹائزیشن کامیاب کیس اسٹڈی کے طور پر دنیا بھر میں مثال بن گئی ہے۔ استحکام کے بعد ترقی کی سمت میں گامزن معیشت کے حوالے سے ابھی مزید محنت درکار ہے۔ پاکستانی عوام کی خوشحالی اور ملک کی بیرونی قرضوں سے مکمل نجات تک محنت جاری رکھوں گا۔ وہ وقت دور نہیں جب پاکستان قرضوں سے نجات حاصل کر کے معاشی طور پر خود کفیل ہوگا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے ڈھانچہ جاتی اصلاحات کے لیے قومی تعاون پر اظہار تشکر کیا۔ وزیر خزانہ نے کہا IMF ایگزیکٹو بورڈ نے پاکستان کے لیے $1 ارب اور RSF کے تحت $20 کروڑ کی قسط کی منظوری دی ہے۔ IMF نے اعتراف کیا کہ بدترین سیلاب کے باوجود پاکستان نے معاشی استحکام برقرار رکھا۔ حکومت کے محفوظ کیے گئے مالی اور بیرونی بفرز نے ملک فوری امداد کے بغیر بحران کو سنبھال چکا۔ IMF کے مطابق پاکستان کو سیلاب کے دوران ہنگامی بین الاقوامی امداد کی ضرورت نہیں پڑی۔ وفاقی اور صوبائی اداروں کی مشترکہ کوششوں سے اصلاحات میں پیش رفت ممکن ہوئی ہے۔ بلیٹن میں خوش آمدید۔ انڈونیشیا کے صدر کے اعزاز میں وزیر اعظم ہاؤس میں استقبالیہ تقریب ہوئی۔ انڈونیشیا کے صدر کی وزیر اعظم ہاؤس آمد پر شہباز شریف نے پرتپاک استقبال کیا۔ معزز مہمان کو مسلح فوج کے دستے نے گارڈ آف آنر پیش کیا۔ انڈونیشیا کے صدر نے وزیر اعظم ہاؤس میں پودا بھی لگایا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے معزز مہمان سے اپنی کابینہ کے ارکان کا تعارف کرایا، وفد کے ارکان کا تعارف بھی کروایا۔ IMF کے ایگزیکٹو بورڈ نے پاکستان کے لیے $1.2 ارب کی منظوری دے دی۔ موسمیاتی تبدیلیوں سے متعلق RSF پروگرام بھی دیا گیا، اعلامیہ جاری کر دیا گیا۔ بورڈ کا کہنا ہے پاکستان نے سیلاب کے باوجود IMF پروگرام پر سختی سے عمل درآمد کیا ہے۔ پاکستان کے معاشی استحکام کا اعتراف۔ IMF ایگزیکٹو بورڈ نے $1 ارب 20 کروڑ قرض کی منظوری دے دی، اعلامیہ جاری کر دیا گیا۔ اعلامیے میں کہا گیا پاکستان نے سیلاب کے باوجود غیر ملکی دباؤ کو برداشت کیا اور استحکام حاصل کیا۔ پاکستان نے معاشی اور توانائی کی اصلاحات بر وقت کی۔ سیلاب کے باوجود پیداوار بہتر رہی اور مقابلے کا رجحان بڑھا۔ اعلامیے میں مزید کہا گیا پاکستان نے موسمیاتی تبدیلیوں سے متعلق RSF پروگرام کے اہداف بھی حاصل کیے۔ پاکستان نے ستمبر 2024 میں 37 ماہ کا موجودہ قرض پروگرام حاصل کیا تھا۔ اعلامیے میں یہ بھی کہا گیا کہ موجودہ قرض پروگرام سے پاکستان کے زرعی مبادلہ کے ذخائر بہتر ہوئے، ٹیکس آمدن بڑھی اور معیشت میں ٹیکسوں کا حصہ بڑھا، سرکاری کارپوریشنز میں اصلاحات ہوئیں اور ان کی کارکردگی بہتر ہوئی، توانائی کی لاگت میں کمی ہوئی اور یہ شعبہ کاروبار کے قابل رہا، جبکہ گزشتہ مالی سال پرائمری بیلنس معیشت کا 1.3% سرپلس رہا۔ اعلامیے میں بتایا گیا کہ سیلاب کی وجہ سے پاکستان میں افراط زر کی شرح ضرور بڑھی لیکن یہ عارضی ہے۔ مرکزی بینک کے زرعی مبادلہ کے ذخائر $9.4 ارب سے بڑھ کر $14.5 ارب تک پہنچے۔ توقع ہے موجودہ مالی سال کے اختتام تک ذخائر میں مزید بہتری آئے گی۔ IMF نے حکومت کی معاشی اصلاحات اور اقدامات کے مؤثر نفاذ کی وجہ سے جاری پروگرام کے تحت مالی اجرا کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا پاکستان کی معاشی ترقی کی راہ ہموار کرنے میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی معاونت کا کلیدی کردار ہے۔ وزیر اعظم نے عالمی مالیاتی فنڈ نے پاکستان میں معاشی اصلاحات و اقدامات کے مؤثر نفاذ پر اظہار اطمینان کیا، جو وزیر خزانہ محمد اورنگزیب اور ان کی ٹیم کی محنت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ ڈیفالٹ کے دہانے سے ملک کو استحکام اور ترقی کی سمت میں گامزن کرنا ایک کٹھن مرحلہ تھا۔ ہم نے سیاست کی قربانی دی اور قوم نے معاشی مشکلات برداشت کر کے ناممکن کو ممکن کر دکھایا۔ پاکستان کی معاشی اصلاحات اور ڈیجیٹائزیشن کامیاب کیس اسٹڈی کے طور پر دنیا بھر میں مثال بن گئی ہے۔ استحکام کے بعد ترقی کی سمت میں گامزن معیشت کے حوالے سے بھی ابھی مزید محنت درکار ہے۔ پاکستانی عوام کی خوشحالی اور ملک کی بیرونی قرضوں سے مکمل نجات تک محنت جاری رکھوں گا۔ وہ وقت دور نہیں جب پاکستان قرضوں سے نجات حاصل کر کے معاشی طور پر خود کفیل ہوگا۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا کہنا ہے پاکستان میں شفافیت میں اضافہ اور کرپشن میں کمی ہوئی، معیشت زبوں حالی سے استحکام اور ترقی کی جانب گامزن ہے۔ 2025 کی جاری کردہ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ 66% پاکستانیوں کا کہنا ہے سرکاری کام کے لیے رشوت نہیں دینی پڑی۔ پاکستان میں کرپشن کے تاثر میں واضح کمی، شفافیت میں اضافہ۔
ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل پاکستان کی 2025 سروے رپورٹ جاری۔ رپورٹ کے مطابق 66% پاکستانیوں نے بتایا 12 ماہ میں کسی سرکاری کام کے لیے رشوت نہیں دینی پڑی۔ 60% پاکستانیوں نے اتفاق کیا حکومت نے معیشت کو مستحکم کیا۔ IMF معاہدے اور FATF گرین لسٹ سے نکلنے سے معیشت مستحکم ہوئی۔ ملکی معیشت زبوں حالی سے استحکام اور استحکام سے ترقی کی جانب گامزن ہے۔ 43% پاکستانیوں نے قوت خرید میں بہتری اور 57% نے کمی کی رپورٹ دی۔ 51% پاکستانی چاہتے ہیں فلاحی ادارے عوام سے کوئی فیس وصول نہ کریں۔ ٹیکس چھوٹ والی NGOs، اسپتال، لیبارٹریز، تعلیمی اور فلاحی ادارے فیس نہ لیں۔ 53% پاکستانیوں کے مطابق فلاحی اداروں کو ڈونرز کے نام اور عطیات کی تفصیل ظاہر کرنی چاہیے۔ رپورٹ کے مطابق ملک میں بدعنوانی کے تاثر میں پولیس سر فہرست ہے۔ ٹینڈر اور پروکیورمنٹ دوسرے، عدلیہ تیسرے نمبر پر ہے۔ بدعنوانی کے تاثر میں بجلی و توانائی چوتھے اور صحت کا شعبہ 5ویں نمبر پر ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ جو پاکستان کی حقیقت میں اس سروے سے آپ کو نظر آتا ہے کہ ملک جو ہے وہ بہتری کی طرف جا رہا ہے، اس میں ہر آنے والے دن میں بہتری ہو رہی ہے اور انشاءاللہ یہ کرپشن کا جو ناسور ہے اوور کم کریں گے۔ سروے 22 سے 29 ستمبر 2025 کے دوران کیا گیا۔ سروے بدعنوانی کی اصل شرح نہیں، عوامی تاثر کو ظاہر کرتا ہے۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ بانی کے خلاف غداری کے مقدمے کا امکان رد نہیں کر سکتا۔ تحریک انصاف بہت تیزی سے اپنے انجام کی طرف جا رہی ہے۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کی پروگرام خبر میں گفتگو، کہا ان کا انجام بانی MQM سے مختلف نظر نہیں آ رہا۔ ایک PTI اڈیالہ اور ایک PTI پاکستان بننے جا رہی ہے۔ جواب جو DGI-SPR نے دیا ہے انہیں اس بات کو سمجھنا چاہیے، یہ بڑا واضح پیغام دیا گیا ہے، وہ اس کے معنی ہے۔ مذاق سمجھیں گے تو بڑا نقصان اٹھائیں گے۔ کیا گورنمنٹ اب رانا صاحب سیریسلی سوچ رہی ہے غداری کا مقدمہ قائم کرنے کا عمران خان کے خلاف؟ میں اس امکان کو رد نہیں کرتا۔ ان کا انجام جو ہے وہ MQM اور الطاف حسین سے میں مختلف نہیں دیکھ رہا۔ یہ عنقریب پاکستان تحریک انصاف اور اڈیالہ تحریک انصاف یہ علیحدہ علیحدہ ہونے والا معاملہ نظر آ رہا ہے، کیونکہ PTI کی وہ اکثریت ہے وہ اس پاگل پن کا حصہ نہیں بنے گی۔ بات غداری کے مقدمات تک جاری ہے، کیا پہلے پارٹی بین کرنے کا فیصلہ کر رہے ہیں آپ لوگ؟ یہ تو اس کے کنسیکوینسز ہیں نا، جو حرکت وہ کر رہے ہیں۔ کیا آپ کے خیال میں عمران خان پاکستان کی پالیٹکس میں ریلیونٹ ہیں کہ ارریلیونٹ ہو گئے؟ He is absolutely not in پاکستان پالیٹکس، وہ پاکستان کی پالیٹکس میں ہے ہی نہیں۔ بانی PTI آج سے -1 شروع ہو گئے ہیں۔ پریس کانفرنس کے بعد PTI کو سمجھ آ چکی ہے۔ PTI پارلیمانی پارٹی کا اجلاس 4 گھنٹے تک چلا، کہا گیا مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی۔ سینیٹر فیصل باوڑا کی پروگرام 11th آور میں گفتگو، بولے بانی کی زندگی پر بات آئی تو جیل تبدیل کر دی جائے گی۔ زبان سے سمجھانا تھا اور سمجھنا تھا، دیر ہے درست اچھی طرح سمجھ بھی لیا۔ اس حساب سے ان کو پہلے ناکے پہ اگر انہوں نے کوشش کی وہ آئے پہلے ناکے سے کریں گے، وہ امید کرتا ہوں سے واپس چلے جائیں گے۔ بدماشی، توڑ پھوڑ، غنڈہ گردی کسی کا باپ نہیں کر سکتا۔ اس پریس کانفرنس کے بعد پوری PTI ریاستی ڈیجیٹل دہشت گرد ذیشان صاحب ہیں سینیٹر جو سینیٹر نہیں رہیں گے، ان کی تلاش جاری، ان کے کنیکشن بھی مل گئے ہیں۔ وہ فوجیوں کو کھلے عام گالیوں کے ساتھ اپنے شہیدوں کے سمیت ان کو جان سے مارنے کی بھی دھمکی دے۔ ڈسکوالیفیکیشن نااہلی این گورنر راج غداری 9 مئی کے منطقی انجام تک کیسز، بربریت سے ڈبل ریاکشن ہوگا۔ عمران خان کو چھڑوانے سے لے کر اب عمران خان کو ملوانے تک پیچھے ہٹ گئے۔ آج عمران خان -1 شروع ہو گئے۔ کیسے؟ 4 گھنٹے پارلیمانی PTI کا اجلاس چلا، اس میں آ گیا کہ ہم اب کوئی مس انڈرسٹینڈنگ وہ نہیں چاہتے، لوگ لڑوانا چاہتے ہیں اور ایسی چیز ہم ریپیٹ نہیں کریں گے۔ تو آپ ڈسٹنس ہو گئے عمران خان کے بیان سے؟ PTI یہ کہہ رہی ہے لا تعلقی ہو گئی۔ ہماری شہیدوں کی فوج، جیتی ہوئی فوج، CDF جنرل عاصم منیر صاحب کی پاپولیرٹی کہ قوم اپنی فوج، اپنی جیتی فوج، شہیدوں اور اپنے سپہ سالار کے لیے دیوانگی تک پیار کرتی ہے۔ آپ منازعہ کروا لیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کون پاپولر ہے۔ گورنمنٹ نے یہ سوچ لیا ہے یا جس نے بھی کہ ان اے سرٹن سینیریو خان صاحب کو اڈیالہ سے بھی آگے بھیجا جاتا ہے۔ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں؟ ان اے سرٹن سینیریو نہیں دیکھیں سر، یہ تو ابھی اگر آپ کہیں کہ بلوا ہو جائے اور جیل توڑ دیں جیسا کہ وہ کہہ رہے ہیں تو پھر یہ سچویشن میں عمران خان صاحب کو آپ یہ تو جو چاہتے ہیں PTI والے، جو انہوں نے پہلے بھی کوشش کی ہے، ٹھیک ہے، کہ عمران خان صاحب کو اور مزید نقصان پہنچے، تو اس کیس میں نیچرلی سو مچ سو کہ میری 7 گھنٹے کی اس وقت چیف باجوہ صاحب سے میٹنگ ہوئی، لوگ سمجھے میں اریسٹ ہو گیا۔ باجوہ صاحب کی بات سے نہیں لگا کہ وہ بھی کوئی چیف کو نہیں
आसिम मुनीर साहब को नहीं बनाना चाहते थे, क्लियर कर दूं मैं आपको। खान साहब नहीं, बाजवा साहब भी, ठीक है, अच्छा बात नहीं चाहते ठीक है, ये तो अल्लाह की मदद आई। सियासी खान बात है। साहब अपनी वजूहात की तरह उनको साहयात एक्सटेंशन देने को तैयार हो गए थे बाजवा साहब को। आप भूले तो ना, वो क्लिप स्टॉक का उन्होंने मौजूद कहा, है। उन्होंने खुद कहा है, हाँ, ठीक है, तो मैंने तो कोई गलत बात नहीं आजकल की। दिसंबर हो गई है, 10-11-10 साल साहब को अच्छी खबरें भी आना शुरू हो जाएंगी अच्छी खबरें पाकिस्तान आना की, हाँ, पाकिस्तान की बुलंदी, तरक्की, कामयाबी की। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में ACCD और मुल्जिमान के दरमियान मुबैना मुकाबलों में 5 मुनशियात फरोश हलाक हो गए। पुलिस का कहना है मुल्जिमान मॉडल टाउन, टाउनशिप, इकबाल टाउन और सदर डिवीजन की हिरासत में थे। CCD अहलकार मुल्जिमान को रिकवरी के लिए लेकर गए। मुल्जिमान के साथियों ने उन्हें छुड़ाने के लिए हमला कर दिया। इस दौरान मुकाबले में तमाम मुल्जिमान मारे गए। हलाक मुल्जिमान में रफाकत, शाहिद इकराम, जाहिद, अफजाल और कामरान इकबाल शामिल हैं। कराची के इलाके गुलशन इकबाल में अपार्टमेंट से खवातीन की लाशें मिलने का मामला, सर्च ऑपरेशन के दौरान मजीद अहम शवाहिद मिल गए। इस हवाले से मजीद अपडेट कर रहे हैं नजीर शाह। गुलशन इकबाल ब्लॉक 1 में फ्लैट से 3 खवातीन की लाशें मिली थी। मरने से पहले बहू की जानिब से भी एक खत लिखा गया था जिसे फाड़कर डस्टबिन में फेंक दिया गया था। घर के जो सरबराह था इकबाल, उसने पुलिस को ये बताया कि जब बेटी, बहू और बीवी तीनों मर चुके और मैंने देखा मेरा बेटा मेरे सामने मर रहा है, यही सोचा कि मैं भी अब मर जाऊंगा किसी वक्त भी। तो उसने अपनी जेब में एक खत लिख कर रख लिया था जिसमें उसने अपने कुछ रिश्तेदारों का जिक्र किया था और कहा था कि मेरी किस तरीके से तदफीन करनी है। भी पता चला कि जो उसका बेटा है यासीन, इसकी ये दूसरी शादी थी, उसका मार्केट में लाखों रुपए कर्जा भी था। ये भी बताया जा रहा है कि लियारी के इलाके में उसके ऊपर फ्रॉड का मामला भी चल रहा था। पुलिस का यही कहना है कि अगर इनकी गिरफ्तारी कर ली गई उसके बाद रिमांड लेकर इनसे मजीद तफ्तीश की जाएगी। पोस्टमार्टम रिपोर्ट जैसे ही आ जाएगी तो मजीद मामला क्लियर हो जाएंगे। जी, केबल ऑपरेटर्स की फलाह बहबूद के लिए कराची मीडिया और DMG ग्रुप में मुआहदा तय पा गया। कराची मीडिया के चीफ एग्जीक्यूटिव इमरान हैदर आबदी और DMG के चीफ एग्जीक्यूटिव इखलाक अहमद ने मुआहदे पर दस्तखत किए। मुआहदे के तहत केबल ऑपरेटर्स को जदीद तकनीकी सहूलियात, तरबियती प्रोग्राम्स और सर्विस अपग्रेडेशन के लिए मुआवनत फराहम की जाएगी। दोनों इदारों ने इस अज़्म का इजहार किया कि कराची में केबल इंडस्ट्री को जदीद तकाज़ों से हम आहंग करने के लिए मुश्तरका काविशें जारी रखी जाएंगी। इमरान हैदर आबिदी ने कहा, सनत के मसाइल कम करने और ऑपरेटर्स को मजबूत बनाने के लिए ये शराकत दारी संगे मील साबित होगी। इखलाक अहमद ने कहा, DMG ग्रुप हमेशा फील्ड में मौजूद ऑपरेटर्स की बेहतरी और उन्हें बाइख्तियार बनाने के लिए सरगर्म रहा है। ये इश्तराक इस मिशन को मजीद मजबूत करेगा। दोहा से रियाद का सफर अब सिर्फ 2 घंटे में होगा। सऊदी अरब और कतर के दरमियान हाई स्पीड रेलवे का मुआहिदा हो गया। हाई स्पीड रेल की रफ्तार 300 किलोमीटर फी घंटा से ज्यादा होगी। रेलवे लाइन की मुजव्वज़ा लंबाई तकरीबन 785 किलोमीटर होगी, जो न सिर्फ दोहा और रियाद को जोड़ेगी बल्कि रास्ते में अहम शहरों हस्सा, दमाम और हफूफ के लिए भी नई सफरी सहूलत फराहम करेगी। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए AY न्यूज़।